ऑल मेंबर्स। अच्छा, मैंने कहा आज आपको जो है ना हमस्टर के अबाउट जो है ना बहुत से लोग इसको स्कीम बोल रहे हैं, तो मैंने कहा आप लोगों को जो है ना हमस्टर के अबाउट बताया जाए कि ये कैसा प्रोजेक्ट है। ये दुनिया का अब तक का नंबर 1 प्रोजेक्ट है जिसने जो है ना 250 मिलियन प्लस, जो कि दुनिया के 3% लोग इसमें शुमार होते हैं। तो इतनी ज़्यादा कम्युनिटी इन्होंने गेन कर ली है। और कल इनकी बहुत ही अच्छी और गुड न्यूज़ आई है। असल में मेरा वाईफाई का इशू बना हुआ है, तो जो है ना मैं सही से बता नहीं पा रहा ना ग्रुप्स में, तो मैंने सोचा क्यों ना वीडियो बनाई जाए और आप लोगों को वीडियो में सब कुछ बताया जाए। तो चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। कल इसकी जो है ना एक्सचेंज के साथ पार्टनरशिप हुई है, तो मैं लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। ये इस पे लिस्ट है कोइन गीगो। अच्छा, कोइन गीगो पे लिस्ट होना आम बात नहीं है। कोइन गीगो पे वो कोइन लिस्ट होते हैं जो रियल में फ्यूचर में लिस्ट होने वाले होते हैं। ऐसे इस पे लिस्ट करना, इसको डिटेल देनी पड़ती है सारी, एक किस्म की रजिस्ट्रेशन वगैरह जो हम नहीं करते, जैसे सिक्योरिटी हो गई, ऐसे वेरिफिकेशन करनी पड़ती है, तो वो सारी इस एक्सचेंज के थ्रू होती है। तो ये मैंने आपको दिखा दी कि लिस्टिंग इस पे हो गई है। तो अब आप लोगों को मैं जो है ना कुछ और प्रूफ दिखाता हूँ कि लिस्टिंग होनी कब है। ये देखें, ये एक दी ब्लॉक एक्सचेंज है जहाँ पर उन्होंने सब कुछ बताया इसके बारे में कि हमने क्या प्लान सोच कर जो है ना हम सर को लेकर आए हैं और क्या हिसाब किताब है। हम सर कॉमर फाउंडर रिवेल गेम ऑर्गन प्लान्स फॉर ए सेकंड एयर ड्रॉप। अच्छा, तो ये सोच रहे हैं कि हम सेकंड एयर ड्रॉप भी लेकर आएंगे। और हमस्टर कॉम्बैट कोई आज का नहीं है। कोई लोग समझ रहे होंगे कि जो है ना ये आज आया है, तो ये नॉट कॉइन से पहले आया है। हमस्टर कॉम्बैट एनिमोस फाउंडर सेड देयर टीम हैज़ बीन वर्किंग इन क्रिप्टो साइंस 2013 में ये आया है। एंड वी आर इंस्पायर्ड बाय नॉट कॉइन वैन क्रिएटिंग टेलीग्राम क्लिकर गेम। और हमने नॉट कॉइन से इंस्पायर्ड होकर एक टेलीग्राम गेम बनाई है क्लिकर। तो ये नॉट कॉइन को देखकर इन्होंने जो है ना टेलीग्राम पे लेके आए हैं। बाकी ये वर्क जो है ना 2013 से कर रहे हैं, इस पर ऐसा कोई प्रोजेक्ट लेकर आने का सोच रहे हैं। बाकी ये देखें, इसकी 250 मिलियन क्लेमिंग ओवर 250 मिलियन यूज़र हमस्टर कॉम्बैट, 250 मिलियन यूज़र जो है ना इसके हो गए हैं। क्रिप्टो में ऐसा कोई प्रोजेक्ट नहीं है जिस पे जो है ना 250 मिलियन यूज़र आए हों। ये फर्स्ट प्रोजेक्ट है जिस पे जो है ना 250 मिलियन यूज़र आए हैं। और बाकी ये है कि ये इस मंथ ही ये लिस्टिंग का सोच रहे हैं, वो मैं आप लोगों को इधर दिखाता हूँ। ये जो है ना सेकंड एयर ड्रॉप, ये जो है ना इस मंथ के लास्ट में जो है ना, अभी तक इन्होंने शेड्यूल तब्दील नहीं किया, तो ये इस मंथ ही लिस्ट होंगे। 25 से 30 जुलाई के दरमियान ही ये लिस्ट होंगे। ये सेकंड एयर ड्रॉप का सोच रहे हैं। तो अब मैं आपको लेकर चलता हूँ इसके ऐप में, और वहाँ जाके ना आपको इसकी डिटेल बताता हूँ कि ये क्या क्या प्लान कर रहे हैं लिस्टिंग के अबाउट। क्या ये सोच रहे हैं कि इन्होंने फ्यूचर में क्या करना है, कैसे कॉइन को लिस्ट करना है। ये माइन पे आ जाते हैं। ये पहले यहाँ 4 ऑप्शन हुआ करते थे, ER एंड टीम, मार्केट, लीगल और स्पेशल। अब इन्होंने वेब 3 लेके आया है। वेब 3 में डेक्स और जो है ना ऑरेकल, ये कार्ड आया है। और इन्होंने एक और इधर कार्ड लेके आए हैं, वेस्टिंग एंड स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट। इसका मतलब ये है कि ये वेस्टिंग पीरियड रखेंगे, एक साथ ही आप लोगों को कॉइन नहीं देंगे, सारा एक साथ कॉइन नहीं देंगे। इसका मतलब बहुत ही अच्छी बात है हम लोगों के लिए, क्योंकि जो है ना एक साथ जो भी कॉइन दिया जाता है, तो जो अर्ली यूज़र सेल कर देते हैं तो उस टाइम उनको प्रॉफिट हो जाता है। लेकिन उस टाइम मार्केट पे इतना ज़्यादा वेबसाइटों पे लोड होता है ना कि हर मेंबर इसको सेल नहीं कर सकता। तो जो मेंबर बच जाते हैं ना, तो जब वो सेल करने जाते हैं तो प्राइस बिल्कुल डाउन हो चुकी होती है। तो इसका ये सिस्टम भी नहीं होगा। ये जो है ना वेस्टिंग पीरियड रखेंगे कि हम फॉर एग्ज़ाम्पल आपको जो है ना 6 महीनों में सारा एयर ड्रॉप दे देंगे। जो है ना 6 महीनों नहीं तो 5 महीनों में आपको 20% करके सारा एयर ड्रॉप 100% दे देंगे। उसके बाद ये लॉन्च पैड का ये सोच रहे हैं। लॉन्च पैड क्या होता है? बेसिकली ये बाइनांस वगैरह का लॉन्च पैड का आपने सुना हो, बाइनांस पे होता है, बाईबिट पे होता है, और भी कई एक्सचेंज हैं जिनका जो है लॉन्च पैड होता है।
تو وہ اس پہ جو ہے نا یہ لسٹ کرتے ہیں اس کو. تو اس پہ لسٹ جب ہوتا ہے تو یہ لسٹنگ سے 3 دن پہلے جو ہے نا اس پہ لسٹ ہوتا ہے, اور کوئن اسٹیک کر کے ہم بیسیکلی جو ہے نا اس کو جو ہے نا کوئن لسٹ کر کے کوئن جو ہے نا اسٹیک کر کے وہ ہمیں ملتا ہے اس کے ذریعے بھی. لیکن ہمیں تو ضرورت نہیں پڑے گی کیونکہ ہم نے فری میں اتنے زیادہ مائن کر لیے ہیں. باقی اس کے بعد یہ NFT مارکیٹ پلیس, یہ بھی NFT بھی لے کے آنے کا سوچ رہے ہیں. NFT بیسیکلی بائی کرنے پڑتے ہیں کم از کم, مطلب جو ہے نا اگر $10 کی ایک NFT ہوئی نا تو آپ اس کو فیوچر میں سیو کر سکیں گے. میں بائی کا مشورہ دیتا نہیں ہوں, نہ کبھی میں نے کرپٹو میں ایسے پروجیکٹ میں کوئی کوئن وغیرہ بائی کیے ہیں یا NFT بائی کی ہو. مگر یہ ہے کہ اگر آپ $10 کی پرچیز کریں گے نا تو یہ کم از کم $15 کی سیل ہوگی. اس کے بعد میں آپ کو اسپیشل میں کچھ اس کا دکھاتا ہوں. یہ میں اپنے گروپ میں بار بار آپ لوگوں کو کہہ رہا تھا یہ 250 ملین پلیئرس یہ کارڈ میں پرچیز کر لوں. میں آپ لوگوں کو بار بار کہہ رہا تھا کہ یہ جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ گیم کھیل رہے ہیں. تو جو ہے نا یہ ایک مائنڈ گیم ہے جس کی کسی کو سمجھ نہیں آنی. انہوں نے جو ہے نا لیگل وہ نکالے, لیگل میں جو ہے نا یہ کنٹری کو لے کر آتے رہے, ان سب کے جو ہے نا میچز وغیرہ کرائے. اور میں نے آپ لوگوں کو کہا کہ یہ آخری اس کا لائسنس فلپسنس کوئی کنٹری جیسے ہے نا, تو یہ ان کا لاسٹ کارڈ تھا. اب لیگل میں ان کا کوئی کارڈ نہیں آئے گا کیونکہ اب انہوں نے اپنی فٹ بال کی گیم کروا دی ہے. اور آج سنڈے کو میں نے گروپ میں پہلے بتا دیا تھا کہ یہ سنڈے کو ہی فائنل رکھیں گے, تو آج انہوں نے فائنل سنڈے کو رکھ دیا. اس فائنل کے بعد جو ہے نا یا 2-3 دن بعد جو ہے نا لسٹنگ کی کوئی نہ کوئی اناؤنسمنٹ کر دیں گے. تو لسٹنگ اس کی اس مہینے ہی ہے. آپ لوگ جو ہے نا ورک کرتے رہیں. جسٹ یہ اس کا جو ہے نا بزنس جیٹ یہ کارڈ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اڑنے کے لیے بالکل تیار ہیں, بس جو ہے نا کچھ ہی دن باقی ہیں. تو سب لوگ اس پہ ورک کرتے رہیں, اور جو لوگ اس کو اسکیم سمجھتے ہیں نا ان کو میں دکھا دوں گا کہ جو ہے نا میں نے کیسے ریسرچ کیا اور جو ہے نا اس پہ یقین رکھا ہے. تو انشاءاللہ مجھے ضرور ہی پرافٹ ہوگا. میں نے کافی محنت کی ہے. اگر میں چاہتا تو یہ 2.95 ملین کو جو ہے نا ابھی یہ سارے کوئن خرچ کر کے اس کو میں انکریز کر دیتا, لیکن میں یہ نہیں کر رہا. میری کوشش ہے یہ 10 لیول میں کر لوں 1 بلین کوئن. اس کے بعد جو ہے نا یہ جتنا بھی ایکسٹرا کوئن ہوں گے نا وہ میں سارے پر آور پہ خرچ کرتا رہوں گا. اچھا یہ تو ہو گیا. باقی یہ ہے کہ آپ نے ڈیلی ایکٹیویٹی بھی مکمل کرنی ہے. ڈیلی ریوارڈ ہو گیا, ڈیلی چپر کوڈ, ڈیلی کومبو. یہ انہوں نے کئی بار کہا ہے کہ جو ہے نا یہ 3 آپ نے ضرور کرنے ہیں کام, اس لیے تو انہوں نے ان کو فرنٹ پہ لے کے آئے ہیں. پہلے ان کی ڈسپلے اور تھی, ڈیش بورڈ اور قسم کا تھا. اب انہوں نے واضح کر دیا کہ یہ 3 کام آپ نے لازمی کرنے ہیں. تو آپ لوگ ایسا نہ کریں کہ جو ہے نا زیادہ پوائنٹ خرچ ہو رہے ہیں تو آپ لوگ کہیں کہ ہم اتنے زیادہ خرچ ضائع نہیں کرتے پوائنٹ, تو اس کی وجہ سے جو ہے نا آپ ایسا نہ ہو کہ ڈیلی کا ٹاسک چھوڑ دیں, ڈیلی کومبو. یہ نہیں کرنا. آپ کے کم از کم آپ ایک ٹارگیٹ رکھ لیں کہ 30 ملین خرچ ہو رہے ہیں 5 ملین کے لیے تو کر دیں, کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ ایلیجیبل تو ہو جائیں نا ایئر ڈراپ کے لیے. اس کے علاوہ یہ ادھر باس پہ کلک کریں گے تو یہاں جو ہے نا آپ لوگ جو ہے 6 مرتبہ آپ کو انرجی دی جاتی ہے. یہ آپ لوگ جو ہے نا ڈیلی دن میں ضرور اس کو 6 بار استعمال کریں, ٹھیک ہے. باقی ارن پہ ادھر کلک کریں گے تو یہاں جو ہے نا ڈیلی ریوارڈ دیا جاتا ہے. وہ آپ نے ادھر کم بیک ٹمارو میں نے آج کلیم کر دیا, اس پہ کلک کریں گے تو آپ کو جو ہے نا ڈیلی ریوارڈ بھی ہوگا. اس کے اوپر جو ہے نا ہمسر یوٹیوب یہ بیسیکلی دیے جاتے ہیں. اس پہ آپ کلک کر کے بیک آ جائیں. کوئی ویڈیو وغیرہ اگر آپ نہیں دیکھنا چاہتے تو نہ دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن آپ کو یہ لاکھ پوائنٹ میں مل جائیں گے. اس سے آپ جو ہے نا ایکٹیو شمار ہوں گے. تو یہ بیسیکلی ایئر ڈراپ بھی ہر کسی کو پرووائڈ نہیں کریں گے, یہ ان لوگوں کو پرووائڈ کریں گے جو ڈیلی ایکٹیو ہوں گے. آپ ایکٹیو ان کو کیسے لگیں گے کہ آپ اپنے ڈیلی کے ٹاسک کمپلیٹ کریں گے. تو بس میں یہی کہنا چاہتا تھا کہ جو ہے نا آپ لوگ اپنے ڈیلی کے ٹاسک کمپلیٹ کرتے رہیں. انشاءاللہ اس کی لسٹنگ جو ہے نا اس منتھ ہی ہونی ہے اینڈ میں 25 جولائی سے لے کر جو ہے نا 31 جولائی کے درمیان ہی جو ہے نا انشاءاللہ اس کی لسٹنگ ہو جائے گی. اور کوئن گیگو ایکسچینج پہ جو ہے نا اس نے اپنی ساری ڈیٹیل بھیج دی ہے. بہت جلد یہ بائنانس پہ لسٹ ہوگا, ہر ایکسچینج پہ یہ لسٹ ہوگا. کسی ایکسچینج کوئی بھی ایکسچینج ایسی نہیں ہوگی جو چاہے گی کہ ہم سر مجھ پہ لسٹ نہ ہو, کیونکہ فری میں ہی ان کو کمیونٹی کا موقع مل جائے گا کہ 250 ملین کمیونٹی کرنا کوئی گپ تو نہیں. انہوں نے کر لیا ہے. تو بائنانس کی بھی اتنی نہیں ہے, 200 ملین ہے. وہ چاہے گا کہ اس کی کمیونٹی مجھ تک آ جائے تو وہ اس کو ضرور لانچ کرے گا.
آپ لوگ ورک کرتے رہیں، انشاءاللہ ضرور آپ لوگوں کو پرافٹ ہوگا. باقی فل سپورٹ کرتے رہیں، اور جو ہے نا میری ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں. بہت شکریہ، اللہ حافظ.